وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاکر بھائی، لاہور کے درد کے بعد آپ نے عاشورے کے روز غسل کے بارے میں کچھ بتایا تھا، وہ دوبارہ بتا دیں تو. ظہر کی نماز کے بعد؟ جی نعمان بھائی، 10 محرم الحرام کو غسل کے بارے میں کچھ اس طرح ہے کہ جو کوئی 10 محرم الحرام کو غسل کرے تو انشاءاللہ عز و جل تمام سال بیماریوں سے امن میں رہے گا، کیونکہ اس دن آب زمزم تمام پانیوں میں پہنچتا ہے. نعمان بھائی، دعوت اسلامی کے مدنی قافلے 8, 9, 10 محرم الحرام کو انشاءاللہ عز و جل راہ خدا میں سفر کریں گے، آپ بھی سفر کی نیت کر لیجئے. انشاءاللہ عز و جل انشاءاللہ مزید علم دین سیکھنے کا موقع ملے گا انشاءاللہ. ماشاءاللہ، توفیق قبول فرمائیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. انشاءاللہ.